good for the head. Have a cheese. Have the cheese, it was a big mess, I want to say, oh, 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 دنیا کے کسی مذہب میں کسی پیغمبر میں کسی پیغمبر میں کسی اولیاء میں وغیرہ وغیرہ جتنے بھی اچھے لوگ گزرے ہیں انہوں نے انسانیت سے یہی کہا ہے کہ جو کچھ بھی مانگنا ہے اس میں اللہ ہر چیز ہر چیز وہ سب بھی میرے سبب سے مانگو منت سے خوش آمد سے ادب سے مانگو مگر جو مانگنے کا طریقہ ہے ہر چیز مصبی میں سبب سے مانگو منت سے مصامد سے عطب سے مانگو جو مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو جو مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو اور سنو یہ مانگنے کا طریقہ دیکھیں دنیا میں بھی ہر چیز طریقے سے ہوتی ہے آپ کسی کا گریبان پکڑ کے بھیک نہیں مانگتے بھیک مانگنے کے لیے تو آپ کو جھکنا ہوگا جو مانگنے کا طریقہ ہے سنو یہ مانگنے کا طریقہ ہے اس طرح مانگو یا ربی Thank you.
تو اپنے محبوب کے صدقے میں میری دعا تو اسی طرح قسمت میں ملی